अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 20 जुलाई को एक बड़ा सियारा एक नया ट्रांसिट करने जा रहा है। मौजूदा वक्त में यूरानस बुर्ज सौर में मौजूद है और बुर्ज सौर में अपने आखिरी दिन गुजार रहा है। यूरानस की एनर्जी इसने अब बुर्ज जोजा का रुख कर लिया है और 20 जुलाई को यूरानस अपनी बेहतर, स्ट्रॉन्ग और आउटस्टैंडिंग किस्म के एनर्जीज लेकर बुर्ज जोजा में एंटर हो जाएगा। बुर्ज जोजा में यूरानस का क़याम 2033 तक जारी रहेगा। इस दौरान यूरानस रुजतो मुस्तकीम यानी डायरेक्ट मोशन और रेट्रोग्रेड मोशन दोनों हालतों में अपना सफर जारी रखेगा। तमाम ज़ोडिएक साइन से वाबस्ता अफराद के लिए यूरानस का ये ट्रांजिट अच्छा ट्रांजिट समझा जाता है। आने वाले 7 साल जिद्दत और यकसर हालात की तब्दीली के साल होने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोज़िज़ स्कॉर्पियो ख़वातीनो हज़रात, 2025 का हाफ गुजरने को है और सियारों में से बेशतर बड़े सियारे अपनी रेट्रोग्रेड की मंजिल पर सफ़र कर रहे हैं। बड़े सियारों में सिर्फ प्लूटो का रेट्रोग्रेड शुरू है और आइंदा माह में 20 जुलाई और 26 जुलाई को ज़ोहल और नेपच्यून भी अपनी रेट्रोग्रेड एनर्जीज में दाखिल हो जाएंगे। प्लैनेट्स की रेट्रोग्रेड की वजह से बुर्ज हमल से वाबस्ता अफराद के लिए बाज़ पेचीदगियाँ और मसाइल जन्म ले सकते हैं। प्लूटो की बुर्ज दल में रेट्रोग्रेड हालत में मौजूदगी आपकी सोशल ज़िंदगी, दोस्ताना ताल्लुकात और आपकी बाज़ उम्मीदों में शिद्दत और इंटेंसिटी पैदा कर सकती है। इसके अलावा नाकामी या मुसलसल रुकावटें मिल सकती हैं। गोया आपके लिए सोशल हल्के में प्लूटो के हल्के में स्टेबिलिटी नहीं होगी। अलबत्ता 2 ऐसे प्लैनेट्स हैं जो साल 2025 और आने वाले कई सालों को खासा खुशगवार बनाएंगे। आपकी शख्सियत के नए रूप ज़ाहिर होंगे। मुश्तरी जो कि 10 जून से अपने शर्फ पर आ गया है, आइंदा 1 साल अपनी हालत शर्फ में यानी सबसे बुलंद और हायर पोजीशन पर रहेगा और आपको घर और ख़ानदान की तरफ मुतवज्जो करेगा। आपकी एनर्जीज अपनी घरेलू ज़िंदगी को बेहतर करने, घरेलू हवाले से इक़दामात करने और अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी को महफूज, प्रोटेक्टेड और वसअत देने के काम आएगी। आने वाले दिनों में 20 जुलाई को बड़ा और थ्रिलिंग किस्म का ट्रांजिट होने जा रहा है। 20 जुलाई को यूरानस सियारा, जो कि अपनी खसूसियात और करैक्टरिस्टिक्स में सब प्लैनेट से मुख्तलिफ है, जेमिनी ज़ोडिएक साइन में दाखिल होगा। यूरानस का बुर्ज जोजा में दाखिला बुर्ज अकरब के लोगों के करीबी रिलेशंस और ताल्लुकात के हवाले से बड़ी तब्दीलियों की खबर देता है। मुस्बत यह है कि आइंदा 7 सालों में आप अपने करीबी रिलेटिव्स, बहन भाइयों या अजीज़ों कारिब, हमसायों या करीब के लोगों से गहरे तरीके से जुड़ने वाले हैं। यूरानस की एनर्जीज आइंदा 7 सालों में 2033 तक आपको करीबी रिश्तेदारों से ताल्लुक़ को गैर मामूली बना सकते हैं। आपके ताल्लुकात के हवाले से गैर मामूली ख्वाहिशात भी पूरी होंगी। यूरानस, जो कि आपके 11वें घर का रूलर है, आपको सोशल सतह पर प्लूटो के रुजत के खात्मे के बाद कामयाबियां दिलवाना शुरू कर सकता है। आइंदा आने वाले 7 साल आपकी ज़िंदगी को नए तजुर्बात और एक्सपेरिमेंट से भरने वाले हैं, लेकिन आपको ज़ाती तौर पर कुछ चीज़ें नागवार महसूस हो सकती हैं। यूरानस गैर मुतवक्को हालात और यकसर तब्दीली के रुझानात देगा, जिसमें मामलात की तब्दीली खासी तेज़ी से होगी। यूरानस आपको रवायती ख्यालात को चैलेंज करने की तरफ लेकर जाएगा। आप आने वाले वक्त में अपने रिश्तेदारों और सोशल ज़िंदगी में नई राहें तलाश करते हुए नज़र आ सकते हैं। आप ताल्लुकात में खुश शनासी के अमल से गुजरेंगे। आपकी ज़िंदगी में नयापन और जिद्दत पैदा होगा। आपके रिश्तेदारों से मेल मुलाकात में इजाफा हो सकता है। इल्मी बेदारी पर अरूज होगा। तालीम से मुंसलिक स्कॉर्पियो नौजवान और ऐसे अफराद जो तालिब इल्म मिजाज रखते हैं, यूरानस आपको कामयाबी की बुलंदी की तरफ लेकर जाएगा। आप सीखने और इल्म हासिल करने के लिए गैर रवायती तरीकों को अपनाते हुए नजर आएंगे। आपका अंदाज और तौर तरीका बदलेगा। यूरानस की एनर्जी 20 जुलाई के बाद से आपको पुराने तौर तरीकों और फरसूदा ख्यालात से दूर रखने का काम करेंगे। आपकी गुफ्तगू या बातचीत यानी तर्ज तकल्लुम बदलेगा। ऑनलाइन दुनिया आपकी ज़िंदगी में, जो कि पहले से मौजूद है, मज़ीद इन्फ्लुएंस ज़ाहिर करेगी। ये वक्त ना सिर्फ आपके करीबी रिलेटिव्स और सोशल ज़िंदगी या दोस्तों से ताल्लुकात बेहतर करने का वक्त होगा और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ लाने का बाइस बनेगा, बल्कि यूरानस की फितरत में मोहब्बत और प्यार में शिद्दत पाई जाती है, जिससे आपसे प्यार मोहब्बत के जज्बात बेदार होंगे। यूरानस के ज़रिए आपकी प्यार मोहब्बत और आपकी रोमांटिक लाइफ के हवाले से भी अच्छे असरात का नफाज करेगी। ऐसे अफराद जो मोहब्बत के हवाले से किसी मौजज़े के मुंतज़िर हैं, तो अब वो वक्त आ रहा है जिसमें आपकी लव लाइफ के हवाले से कोई गैर मामूली ख्वाहिश पाए तकमील तक पहुंच सकती है। आपकी ज़िंदगी में ताल्लुकात के हवाले से इंटरनेट, IT और जदीद टेक्नोलॉजी का रोल बढ़ेगा। आपके लिए ताल्लुकात में आइंदा 7 सालों में अनोखे तजुर्बात का वक्त है। इज़्दवाजी ताल्लुकात में आप नई इज़्दवाजी ज़िंदगी के आगाज़ की तरफ बढ़ सकते हैं। यूरानस के असरात ज़ाहिर करते हैं कि
دوسری اور تیسری شادی کی خواہش رکھنے والے حضرات کے لیے آنے والے 7 سال یورانس کئی ایک مواقع لائے گا۔ آپ کو جدید ٹیکنالوجی کے استعمال کے دوران محبت اور ازدواجی پارٹنر مل سکتا ہے۔ محبت اور شادی آپ کے لیے ایسے موضوعات ہو سکتے ہیں جن کے بارے میں آپ ڈیفرنٹ اور مختلف انداز میں سوچنے کے موڈ میں ہوں گے۔ آپ کے لیے 20 جولائی کے بعد سے مشتری کی انرجیز آپ کو والدین سے سپورٹ دلوائیں گی اور گھر کی طرف راغب کریں گی۔ چھوٹے سیاروں میں سے زورا، سورج، مرکری اور وینس کا رول وقت کے ساتھ بدلتا رہتا ہے۔ یہ سیارے مختصر مدت کے ہوتے ہیں اور ان کا قیام کسی بھی زوڈیک سائن میں تھوڑی مدت کے لیے ہوتا ہے، لہٰذا آپ کے لیے کبھی خوشی کبھی غم والی سچویشن بنے گی، جبکہ مشتری آئندہ 1 سال تک ساتھ رہے گا۔ اس کے علاوہ 14 اکتوبر سے پلوٹو کی رجت کا خاتمہ ہوگا، جس سے افراتفری اور سوشل حلقے میں سنگین صورتحال ختم ہوگی۔ آپ کے لیے آنے والے آئندہ 7 سال خصوصی طور پر آپ کو خود سے باہر کی دنیا سے منسلک کریں گے۔ زحل اور نیپچون کی انرجیز برج عقرب میں ناقص ہوتے ہیں، لہٰذا ذاتی طور پر آپ کے لیے یہ آنے والے سال کنفیوژن اور غیر واضح صورتحال بھی بنائیں گے۔ اسی طرح یورانس کا 6 ستمبر سے 3 فروری 2026 تک ریٹروگریڈ ہونا بھی تھوڑی کنفیوژن پیدا کرے گا۔ اس صورتحال میں ذہنی دباؤ اور الجھن پیدا ہوگی، کیونکہ یورانس کی طرف سے ملنے والی انرجیز اچانک سے اپنا کام دکھاتی ہیں اور بے ترتیب ہوتی ہیں، لہٰذا بعض افراد خود کو حیران و پریشان پا سکتے ہیں۔ معلومات میں غیر ضروری اضافہ ہوگا، رازوں سے پردے اٹھیں گے اور آپ کے لیے بہن بھائیوں، عزیزوں و اقارب، ہمسایوں اور سوشل زندگی اور سوشل معاملات اور تعلقات اور اس کے علاوہ آپ کی محبت اور میرڈ لائف کے حوالے سے کئی ایسی چیزیں علم میں آئیں گی اور علامات ظاہر ہوں گی جو آپ کو حیران کر سکتی ہیں۔ یورانس 2033 تک اب برج جوزہ میں رہے گا اور ریٹروگریڈ بھی ہوتا رہے گا۔ 2033 کے بعد یورانس برج جوزہ سے برج سرطان میں شفٹ ہو جائے گا، لہٰذا آپ کے لیے یہ وقت ایک سنہری وقت ہے جس میں آپ کی زندگی ایک نئے راستے پر سوار ہوگی، ایک نیا پن آئے گا، آپ کا علم بڑھے گا اور آپ کو بات چیت، گفتگو کرنے، رابطے کرنے اور رابطوں کو بحال کرنے، تعلقات پر نظر ثانی کرنے، تعلقات کو آزمانے اور جانچنے کا موقع ملے گا۔ آپ کے لیے آنے والے 7 سالوں میں یورانس کی انرجیز آپ کو سائنس اور جدت کے قریب کرنے والی ہوں گی۔ آپ تعلقات کو بنانے اور تعلقات کو نکھارنے کے نئے طریقے دریافت کریں گے۔ آپ کو تعلقات کے حوالے سے یورانس آزادی اور خود مختاری دے گا۔ آپ آزاد فیصلے کریں گے اور محبت کے معاملات ہوں یا آپ کی ازدواجی زندگی، آپ کے لیے انتشار یعنی عدم استحکام یعنی انسٹیبلٹی کا خاتمہ ہوگا۔ البتہ یورانس کے ریٹروگریڈ میں آپ کو چند احتیاطوں کو مروز خاطر رکھنا ہوگا۔ یورانس چونکہ اچانک تبدیلیاں لاتا ہے اور بعض اوقات اس سے پیدا شدہ تبدیلیاں حد سے زیادہ حیران کن اور زندگی کا نقشہ تبدیل کرنے والی ہوتی ہیں، لہٰذا انسان ایسے اچانک حالات و واقعات سے پریشان ہو جاتا ہے یا ایسی صورت میں جس میں آپ کو تعلقات کے حوالے سے چیزوں کی ہونے والی تبدیلیوں کی سمجھ نہ آ رہی ہو، کنفیوژن ہو، تو جلدی مت کریں اور نئے ایڈونچرز کے سلسلے کو روکیں۔ یورانس کی منفی انرجیز انسان میں بغاوت اور انتہائی انتشاری قسم کی مزاحمت پیدا کرتی ہے، پر انسان راہ راست سے ہٹ جاتا ہے، بلکہ انسان روایات کی مخالفت کرنا شروع کر دیتا ہے، جس سے خدشہ ہوتا ہے کہ حاصل شدہ کامیابیاں بھی کھو دے، لہٰذا محتاط رہیں۔ پلوٹو آئندہ کافی سال آپ کے لیے ایک نیا وقت لا رہا ہے، تو جب ہی ڈائریکٹ ہوگا آپ کو ایک جذبہ اور اسپرٹ دے گا اور آپ اپنے تعلقات میں بڑے سیریس انداز میں بہتری کے خواہاں ہوں گے، اور اللہ آپ کو آنے والے 7 سالوں میں گو کے نیپچون اور زحل کی بدولت ذاتی طور پر چند خطرات رہیں گے۔ یہ دونوں سیارے آپ کی زندگی میں سخت جدوجہد اور مشقت کی اطلاع دیتے ہیں، مخالفتوں کا بھی سامنا ہوگا اور آپ کے عقائد اور اقتدارات بھی بدلیں گے۔ آپ کے لیے آنے والے وقت میں شخصیت کی تبدیلی کے ہمراہ تعلقات کی تبدیلی کا عمل بھی ہوگا، اور جب یہ سیارے اپنا وقت گزار لیں گے تو آپ خود کو ایک مکمل طور پر بدلا ہوا اسکارپیو فرد پائیں گے۔ 20 جولائی سے شروع ہونے والا یورانس کا ٹرانزٹ برج جوزہ میں آپ کو زیادہ علم رکھنے والا، جدید دنیا سے گہرے طریقے سے منسلک کرنے والا اور آپ کے تعلقات کے دائرے کو وسیع کرنے والا ہوگا۔ غیر معمولی ایکسپیریمنٹ کرنے اور کئی ایک رازوں اور علوم کو دریافت کرنے کا موقع ہوگا۔ یورانس کی طرف سے ہونے والی تبدیلیاں آپ کو آزادی دلوانے والی اور آپ کو زمانہ ساز بنانے والی ہوں گی۔ موزے اسکارپیو خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے سیارے ایک اشارہ اور سائن ہوتے ہیں۔ جیسے بادل بنتے ہیں تو بارش کی امید پیدا ہوتی ہے، ایسے ہی چاند بھی اپنی محسون کن انرجیز اور احساسات رکھتا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ پلینٹس کی موومنٹ اور ممکنہ اثرات کے بارے میں جانیں
تاکہ مستقبل اور فیوچر کے حوالے سے اور موجودہ حالات کے حوالے سے آنے والے وقت میں ممکنہ تبدیلیوں کے بارے میں آپ کو حکمت عملی اور اسٹریٹجی بنانے میں مدد ملے۔ بعض اوقات سیارے انسان کی زندگی کو بدلتے ہیں اور ان کے اثرات بڑے گہرے ہوتے ہیں، مگر انسان اپنی نیگلیجنس اور غفلت کے باعث قدرت کی طرف سے دیے گئے ہوئے اشاروں کو سمجھ نہیں پاتا۔ آپ کو صبر اور علم کی تلقین کی جاتی ہے۔ یہ دونوں چیزیں اور عمل آپ کو زیادہ آزاد اور انڈیپینڈنٹ، عقل مند اور خوش قسمت بنائیں گے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔